وأشهد أن محمد رسول الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام میں محبت بھی جائز ہے اور پسند کی شادی بھی جائز ہے. پیار تو مسجد کا امام بھی کرتا ہے اور شادی تو ہر مسلمان کو کرنی ہوتی ہے, لیکن اگر آپ کا یہ عمل کسی غیر مسلم کو مسلمان بنانے کے کام آ جائے تو زندگی تو بن ہی گئی لیکن ساتھ ساتھ آخرت بھی بن جائے گا. اس مسلمان نوجوان بھائی نے کتنا بڑا کام کیا ہے کہ اپنی پسند کو نکاح کی خوبصورت بندن میں باندھنے سے پہلے کلمہ پڑھایا. سبحان اللہ. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. تو کزی کزا مسلمان. اللہ تعالیٰ اس جوڑی کو خوشحالی و سلامتی کے ساتھ دین اسلام پر قائم رکھے. ویڈیو کو لائک کر کے آگے شیئر کریں. مزید اصلاحی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن لگائیں. جزاک اللہ.